وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم والسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سید الاولین والآخرین رحمت للعالمین صاحب قرآن پیغمبر آخر الزمان ہم سب کے ہادی و رہنما جناب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم کی ذات گرامی پر ہوں. بزرگان من، برادران ملت، لائق صد احترام میری ماں اور بہنوں، عموماً ہمارے خطبات جمعہ کے عنوانات ہجری تقویم کے مہینوں کی مناسبت سے طے کیے جاتے ہیں، چنانچہ اسی اسلوب کی بنا پر انشاءاللہ الرحمن آج کے خطبہ جمعہ المبارک کا جو ہمارا عنوان ہے وہ نہایت روپرور، ایمان افروز، بصیرت آمیز اور دل آویز ہے، اور وہ عنوان جو اتنا روپرور ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا تعلق سیرت طیبہ، سیرت مبارکہ، سیرت مصطفیٰ، سیرت النبی، سیرت الرسول صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کے ساتھ ہے. اور آپ کی سیرت مبارکہ میں بھی اس کی حیثیت بہت نمایاں ہے، بہت رفیع القدر ہے. ویسے تو میرا ایمان اور عقیدہ یہ ہے
کہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ کا ہر پہلو انتہائی شاہکار ہے، انتہائی اہم ہے، انتہائی جذاب اور پرکشش ہے، انتہائی خوشبودار ہے، اور اپنے اندر بے شمار ہمارے لیے اسباب، دروس اور حکمتیں پنہا کیے ہوئے ہے۔ بہرکیف آج آپ کی سیرت مبارکہ کا یہ پہلو جس کو ہم معراج اور اسراء کے نام سے جانتے اور پہچانتے ہیں، انشاءاللہ الرحمن اس پر بات ہوگی۔ اور یہ بات جو قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک اصول زندگی کے طور پر سمجھائے، اس کی ایک عملی تعبیر اور تفسیر بھی اس واقعہ میں نظر آتی ہے۔ وہ اصول زندگی یہ ہے کہ انما العسر یسرا، کہ تنگی کے ساتھ زندگی کے سفر میں جہاں انسان خوشی دیکھتا ہے، سکھ دیکھتا ہے، کامیابی دیکھتا ہے، بعض اوقات انسان کو زندگی کے سفر میں پریشانیاں بھی اٹھانا پڑتی ہیں، مصائب جھیلنا پڑتے ہیں، مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو ایک مومن اور ایک مسلمان، اس کا طرز حیات، اس کا طرز زندگی ان لوگوں سے مختلف نظر آنا چاہیے کہ جو لوگ ایمان سے خالی ہیں، جو دین اسلام کی برکات سے محروم ہیں۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، عجبا لامر المؤمن ان اصابت السراء شکر فکان خیرا له وان اصابت الضراء صبر فکان خیرا له۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ مومن کی زندگی کا سفر بڑا عجیب ہے، سکھ اور دکھ اس کی زندگی میں بھی شامل ہیں، لیکن فرمایا اس کا طرز حیات کیا ہوتا ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے۔ ایک مومن، آپ فرماتے ہیں ان اصابت السراء، جب اللہ اس کو خوشی عطا کرتا ہے، کامیابی عطا کرتا ہے، آسانی عطا کرتا ہے، اللہ جب اسے خوشحالی عطا کرتا ہے تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ کا شکر گزار بندہ بننے کی کوشش کرتا ہے، وہ اللہ کی نعمتیں پا کر نہ شکرہ نہیں بنتا۔ فکان خیر اللہ، اور اس کو خیر ملتی ہے، بھلائی ملتی ہے، اجر ملتا ہے۔ وان اصابت ضرا، جب دکھ آتا ہے، مصیبت آتی ہے، زندگی کے سفر میں پریشانی آتی ہے، صبر آتا، صبر کرتا ہے۔ فکان خیر اللہ، فرمایا صبر کی وجہ سے اللہ اس کو پھر بھی خیر عطا کرتا ہے، اجر عطا کرتا ہے، بلائی عطا کرتا ہے۔ فرمایا مومن کی زندگی ہر پہلو میں خیر ہی خیر ہے، اس کی زندگی میں نور ہی نور ہے، روشنی ہی روشنی ہے۔ مگر یہ واضح ہے کہ زندگی کے سفر میں انما العسر یسرا، جب تنگی آئے تو مومن پریشان نہیں ہوتا۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مومن کبھی نا امید نہیں ہوتا۔ لا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون، لا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين۔ اللہ فرماتے ہیں اگر تم مومن ہو تو پھر گھبرانا نہیں ہے، مشکلات سے دل برداشتہ ہو کر زندگی کے سفر کو تم نے خراب نہیں کرنا، تم نے اطمینان کے ساتھ مشکلات کا دورانیہ بھی تم نے اس کو نکالنا ہے، اور آخر میں نتیجہ یہ ہوگا والعاقبت للمتقین وانتم الاعلون، تم کامیاب نظر آؤ گے، تم سر بلند نظر آؤ گے۔
یہ اصول زندگی جو اللہ نے قرآن میں ہمیں سمجھایا اللہ نے اس کا اعلیٰ نمونہ بہترین نمونہ بنا کر جس ہستی کو ہمارے سامنے بطور نمونہ پیش کیا اس ہستی کا نام نامی اور اس میں گرامی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ کی زندگی میں بھی مشکلات آئیں اور کیسی کیسی مشکلات. اعلان نبوت کے بعد 10 سال کا دورانیہ آپ نے مصائب جھیلے, مشکلات کا سامنا کیا, پریشانیوں سے گزرے, اور خاص طور پر شیب ابی طالب, شیب ابی طالب کے تقریباً 2.5 سال مشکلات کی انتہا تھی, پریشانیوں کی حد نہ تھی, وہ بھی آپ نے 2.5 سال گزارے. ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ علیہ السلام ورضی اللہ تعالی عنہا وہ شیب ابی طالب کے کچھ عرصے کے بعد اللہ کو پیاری ہو گئیں. ان کا داغ مفارقت آپ کے شفیق چچا جان, آپ کے مہربان چچا جان جناب سردار ابو طالب, وہ بھی اسی سال آپ کو داغ جدائی دے کر, داغ مفارقت دے کر سفر آخرت پر روانہ ہو گئے. اور آپ نے اس سال اپنے دل میں اتنا غم محسوس کیا کہ اس سال کو عام الحزن کا نام دیا گیا, غموں کا سال, دکھ کا سال, حزن کا سال. اور جب مشکلات یہاں تک بڑھ گئیں جس طرح شاعر نے کہا قرآن پاک کی تفسیر کے طور پہ کہا ان مع العسر یسرا, تنگی کے بعد آسانی, مشکلات کے بعد کامیابیاں, سر بلندی. شاعر نے کہا ابھی حیات کو تاریکیوں نے گھیرا ہے, یعنی زندگی کا سفر, حیات کا سفر. وہ کہتے ہیں ابھی حیات کو تاریکیوں نے گھیرا ہے, اندھیروں نے, ظلمتوں نے, پریشانیوں نے, ابھی حیات کو تاریکیوں نے گھیرا ہے, مگر اہل سفر گھبرا نہ جائیں, مگر اہل سفر گھبرا نہ جائیں. وہ کہتے ہیں جو مسافر ہیں, جو اس راہ کے راہ گزرنے والے ہیں, وہ پریشان نہ ہوں, ان کو اس بات کا اطمینان رکھنا چاہیے کہ ایک وقت آنے والا ہے کہ شب سیاہ کی آگوش میں سویرا ہے, اسی تاریک رات کی آگوش سے سویرا پھوٹنے والا ہے. جب تنگیاں اپنے عروج کو پہنچتی ہیں, اور مومن تنگیوں میں کس کو پکارتا ہے, کس سے فریاد کرتا ہے, کس کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے, نبی کریم علیہ السلام کی مسنون دعا ہے یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث, یا اللہ تو الحی القیوم ہے, ہمیشہ زندہ رہنے والا, کائنات کا نظام چلانے والا, ہم مدد تجھ سے مانگتے ہیں, تیری رحمت کی بھیک مانگتے ہیں. مومن اس سفر میں اللہ کو پکارتا ہے, اللہ کے اور قریب ہو جاتا ہے. مشکلات میں مومن کو کیا حاصل ہوتا ہے کہ یہ مشکلات اٹھا کر بندے کو اپنے رب کے اور قریب کر دیتی. بعض اوقات بندہ خوشحالی میں اتنا اللہ کی طرف متوجہ نہیں ہوتا جتنا پریشانی میں ہوتا ہے. صحت ہو تو انسان پرواہ نہیں کرتا, بیماری آئے تو اللہ والوں کی زبان پر اللہ کا ذکر اور تیزی سے آتا ہے, کثرت سے آتا ہے. دکھ درد میں انسان اللہ کو زیادہ پکارتا ہے. تو یہ جب انسان پکارتا ہے تو میرے رب کے یہ فیصلے ہیں, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ
لعلهم يرشدون. وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اپنے رب کو پکارو تمہاری فریاد سننے والا اور دکھی ایام اور پریشانی کے لمحات کی تمہاری فریادیں بھی سننے والا کون ہے؟ اللہ. اور جب بندہ پکارتا ہے تو رب کہتا ہے لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی. بندہ ایک بار پکارتا ہے اور میرا رب تین بار جواب میں فرماتا ہے میرے بندے میں حاضر. میرے محبوب نے پریشانیوں میں پکارا تو کس کو پکارا اور کیسے پکارا؟ وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا. دسویں سال نبوت کے اعلان نبوت کے دسویں سال مشرقین مکہ کی عداوت اور ان کی طرف سے مشکلات نقطہ عروج کو چھو رہی تھی اور میرے محبوب اللہ کے فرمانے کے مطابق یہ دعا مانگ رہے تھے اور میرے اور آپ کے لیے اللہ نمونہ پیش کر رہا تھا کہ تم نے بھی مشکلات میں پکارنا ہے تو کس کو؟ اللہ کو. اور نبی پاک نے اس پکار میں کیا کہا؟ اللہ یہ لو مجھے معلوم ہو رہا ہے نظر آ رہا ہے رہنے نہیں دیں گے مکے میں، مجھے کہیں اور جانا پڑے گا. یہاں سے میرا نکلنا اور کہیں اور جانا یہ سب کا سب حق کی خاطر بنانا، دین کے لیے بنانا. اور جہاں میں جاؤں وجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، وہاں کی سلطنت سلطانا، وہاں کی سلطنت یہ ریاست مدینہ، وہاں کی سلطنت، وہاں کی ریاست، وہاں کی سٹیٹ، وہاں کا نظام حکومت نصیرن میرے دین کے لیے مددگار بنانا. وہ سب ہمارے اختیار میں، ہم نظام حیات نظام حکومت کو ریاست کو استعمال کریں تو کس کے لیے؟ اللہ کے دین کی مدد کے لیے، دنیا میں بہترین معاشرہ قائم کرنے کے لیے. چنانچہ نبی پاک کی دعا، اللہ تو عام بندوں کی دعائیں سنتا ہے، اللہ تو ہر مومن کی دعا سنتا ہے. مومن چھوڑ کر اللہ تو ہر گناہ گار سے گناہ گار فاسق و فاجر کی دعائیں سنتا ہے. اللہ کی قسم ہمارا عقیدہ میرا اللہ تو کافروں کی مشرکوں کی بھی سنتا ہے. کوئی اللہ سے مانگے تو صحیح، اللہ ہم تو مائل بکرم میں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے کی رہ روے منزل ہی نہیں. جو بھی میرے رب کو پکارتا ہے میرا رب ان سب کی دعائیں سنتا ہے، فریاد سنتا ہے. نبی پاک علیہ السلام کی دعا کی قبولیت کا انداز دیکھیے. اب مشکلات کے بعد ان مع العسر یسرا، وہ یسر کیا آئی؟ اللہ قرآن میں فرماتا ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. میرے اللہ تعالی نے اپنے محبوب کو
وہ ان کے چچا زاد بہن آپ کی چچا زاد ہمشیرہ سیدہ ام ہانی، کیا نام ہے؟ سیدہ ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا، یہ نبی پاک کی بھپھی، یہ چچا زاد بہن بھی ہیں اور رسول اللہ کی صحابیہ بھی ہیں اور امام حسن و حسین کی یہ پھپھی جان بھی ہیں، حیدر مرتضی جعفر تیار کی یہ ہمشیرہ ہیں، سردار ابو طالب اور سیدہ فاطمہ اسدیہ رضی اللہ عنہا یہ ان کی بیٹی ہیں۔ نبی پاک اپنی اس بہن کے گھر میں تھے، میرے استاد محترم مدینہ یونیورسٹی کے سینئر استاد تھے، تفسیر قرآن کے سینئر استاد تھے، حضرت شیخ ابو بکر جابر الجزائری رحمت اللہ علیہ، ان کی کتاب ہے وحاز الحبیب، کیا نام ہے سیرت نبی کتاب کا؟ وحاز الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا ترجمہ پتا کیا اردو میں؟ یہ ہیں اللہ کے محبوب، کتاب کا ٹائٹل یہ وحاز الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہیں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کتاب میں انہوں نے یہ درج فرمایا کہ سیدہ ام ہانی کے گھر سے نبی پاک علیہ السلام کو جبریل امین لے کر بیت اللہ میں پہنچے، بیت اللہ سے پھر سفر شروع ہوا جس کا اللہ قرآن میں ذکر فرما رہا ہے، اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام، حرمت والی مسجد بیت اللہ، وہاں سے سفر شروع ہوا الی المسجد الاقصی، مسجد اقصی تک۔ اس کی تفصیلات میں کئی بار آپ کو سنا چکا، خلاصہ عرض کرتا ہوں۔ آقا فرماتے ہیں مجھے بیت اللہ کے دروازے پہ جبریل لے کر آئے، سامنے ایک جانور تھا، سواری کا جانور، آپ نے اس کا قد کاٹ بھی بیان کیا، فرمایا کہ مجھ سے کہا گیا کہ آپ کی سواری ہے، جیسے میں اس پہ سوار ہونے لگا شمس البراق، اس براق نام کے سواری کے جانور نے، شمس کا مطلب ہوتا ہے شوخی میں آ کر اپنے جسم کو جنبش دینا، اس نے شوخی میں آ کر اپنے چہرے کو جنبش دی، تو جبریل نے اس کو سختی سے کہا، سخت الفاظ میں کہا، اما تستحیی، اما تستحیی مما تصنع یا براق، واللہ ما رقبک قبل هذا افضل منه، اے براق تجھے حیا نہیں آتی، تو کیا انداز اختیار کر رہے، تمہیں معلوم نہیں ہے کہ آج تک تیرے اوپر جتنے بھی سوار شاہ سوار سوار ہوئے تھے ان میں سے کوئی بھی اس ہستی سے افضل و اعلیٰ نہ تھا، گویا آج تیرے اوپر جو سوار بیٹھنے لگا ہے یہ سب سے افضل ہے۔ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا نام سن کر براق کو پسینہ آ گیا، شرمندہ سا ہوا، جھک گیا، میں سوار ہوا اور ہمارا سفر شروع ہوا، جس کو اللہ نے قرآن میں اسرا، اسرا کہتے ہیں رات کو سفر کرنا، سفر رات کا شروع ہوا اور 40 راتوں کا سفر تھا اس دور میں، مسجد حرام سے مسجد اقصی کا سفر 40 لیلتن، 40 راتوں میں مکمل ہوتا تھا، تیز رفتار گھوڑے کے اوپر، تیز رفتار اونٹ کے اوپر، مگر نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں میری سواری کا قدم اگلا وہاں جا کے پڑتا تھا جہاں میری نگاہ جاتی تھی، نبوت کی نگاہ، اندازہ لگائیں کہ پتہ نہیں وہ ایک آدھے قدم میں وہاں پہ جا پہنچے۔ آقا فرماتے ہیں اس کو باندھ دیا گیا، باندھنے سے سبق کیا ملا؟ زندگی میں تدبیر، خذ الامور بالتدبیر، حدیث نبوی کا مفہوم میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں کہ سارے معاملات زندگی کو تدبیر سے پکڑا کر، تدبیر کے ساتھ کام کیا کر، سوچ سمجھ کر، پوری ذمہ داری کے ساتھ۔ صحابی آئے، اللہ کے رسول نے فرمایا، وہ دور دراز سے آئے تھے کہ تیری سواری کدھر ہے؟ کہا جی میں نے بیل چھوڑ دی۔ فرمایا اس کو باندھا ہے؟ کہنے لگا نہیں، میں نے اللہ پہ توکل کیا، اللہ پہ توکل کر کے چھوڑ دی ہے۔
فرمایا اعقل ہا ثم توکل، پہلے اس کا گڈرا باندھ کر آؤ پھر اللہ پہ توکل کر. باندھ دیا گیا، حالانکہ برا کو اگر چھوڑ بھی دیا جاتا تو اس نے کہاں پہ جانا تھا، مگر سیرت النبی کے یہ اسباق ہے میرے لیے آپ کے لیے کہ ہم اپنے معاملات کی خود حفاظت کیا کریں. ہم موٹر سائیکل کی پرواہ نہیں کرتے، ہم اپنی گاڑیوں کی پرواہ نہیں کرتے، پھر وہ چوری ہو جاتی ہے، بعد میں وہ کتنا وقت ضائع کرنا پڑتا ہے، کبھی پولیس کے پیچھے، کبھی کہاں کبھی کہاں. اس سے بہتر کہ انسان خضوع حفظکم، اپنے معاملات کی اچھی طرح حفاظت کیا کر. اور جو حفاظت کرتا ہے نا، بعض کو کہتے ہیں یہ وہمی آدمی، یہ وہم نہیں ہوتا، یہ رسول اللہ کی سنت میں عمل ہوتا ہے. آقا نے وہاں پر، حضرت شیخ جزاری رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاتے ہوئے اکیلے نماز پڑھی، جاتے ہوئے تنہا. ہم تو عموماً یہی بیان کرتے رہے اور پڑھتے رہے کہ جاتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبیوں کی امامت کروائی. وہ کہتے جاتے رسول اللہ نے تنہا نماز پڑھی، واپسی پہ آ کر نبی پاک نے انبیاء کی جماعت کرائی. برکیف مسجد اقصی سے آپ کا دوسرا سفر شروع ہوا، پہلے آسمان سے ساتویں آسمان تک. جبریل امین دروازے پہ دستک دیتے تھے، دربان پوچھتا تھا من کون ہیں آپ، وہ کہتے جبریل، میں جبریل بول رہا ہوں. وہ کہتے میں معاک، آپ کے ساتھ کون ہے، بتایا جاتا محمد الرسول اللہ، جناب محمد کریم علیہ السلام. پھر پوچھا جاتا ارسل الی، انہیں بلایا گیا. جبریل جواب میں کہتے نعم، ہاں ہاں ارسل الی، یہ اپنی مرضی سے نہیں آ رہے، یہ رب کے بلانے پہ آ رہے. دروازہ کھلتا، دربان کہتا مرحبن. آقا فرماتے میں پہلے آسمان پہ تھا، دروازہ کھلا، دربان کے بعد جس ہستی نے میرا استقبال کیا اس نے کہا مرحبن بالنبی الصالح، مرحبن بالنبی الصالح والابن الصالح. میں سارے نبی اللہ کے محبوب پیغمبر کا استقبال کرتے ہوئے خوش آمدید کہتا ہوں. اور ساتھ اس نے کہا فرزند صالح، میرا نیک فرزند آیا، میرا پیارا بیٹا آیا. جبریل نے کہا یہ آپ کے بابا جان آدم علیہ الصلوۃ والسلام. دوسرے آسمان پر جناب عیسیٰ علیہ السلام اور جناب یحییٰ علیہ السلام نے استقبال کیا، اور انہوں نے کہا مرحبن بالاخ الصالح، ہمارا صالح برادر آیا. تیسرے آسمان پر آقا فرماتے ہیں میرا استقبال جس نے کیا وہ انتہائی خوبصورت، فرمایا اس کا چہرہ ایسے تھا کل بکری جیسے چودھویں کا چاند ہوتا ہے. جبریل نے تعارف کرایا، جب اس نے کہا کہ بل اخ صالح، میں اپنے صالح بھائی کو مرحبا کہتا ہوں، تو جبریل نے کہا یہ حضرت یوسف صدیق علیہ السلام ہے. چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام نے استقبال کیا، پانچویں پر حضرت ہارون علیہ السلام نے استقبال کیا، چھٹے آسمان پر اللہ کے کلیم جناب موسیٰ علیہ السلام نے استقبال کیا، ساتویں آسمان پر پہنچے تو وہاں پھر ایک بزرگ ہستی نے استقبال کیا. میرے آقا فرماتے ہیں وہ جو بزرگ ہستی تھی، صحابہ سے فرمایا ان کی شکل تمہارے پیغمبر سے ملتی تھی، تمہارے پیغمبر کا چہرہ. آپ نے اپنا فرمایا کہ میری شکل ان سے مشابہ تھی. جبریل نے جب انہوں نے کہا نا کہ مرحبن بالنبی الصالح والابن الصالح، میں اپنے صالح فرزند اپنے نیک بیٹے کو مرحبا کہتا ہوں، تو جبریل نے کہا یہ آپ کے بابا ابراہیم علیہ السلام. میں آگے بڑھا تو فرمایا کہ میں نے، اللہ اکبر، اللہ نے قرآن میں اس مقام کا بیان کیا، فرمایا کہ میں آگے بڑھا
تو سدرت المنتہا، میں سدرت المنتہا پہ پہنچا. والنجم اذا ہوا ما زل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند السدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يخشى السدرة ما يخشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. آقا فرماتے ہیں سدرة المنتهى لقد راء نزلة اخرى، میں نے اپنی اس پورے دور میں دوسری بار جبریل کو اس کی اصل شکل میں دیکھا. فرما 600 پر تھے جبریل امین کے، کتنے پر تھے؟ اور ایک پر سے دوسرا پر اللہ اللہ میں نبوت کی نگاہ پہ قربان جاؤں. کہاں ہماری نگاہیں، کہاں اللہ کے پیغمبر کی آنکھ مبارک. فرما کہ میں نے دیکھا بڑے ایک سے دوسرا پر بہت دور تھا، بہت لمبی مسافت آپ نے بیان کی، 600 پروں والا فرشتہ. اللہ اکبر، ہم میں سے کوئی ایسی چیز دیکھ لے تو گش کھا کے جا پڑے، زندگی میں شاید اٹھ نہ سکے، مگر اللہ کے پیغمبر کا دل اللہ نے کتنا بڑا بنایا. کتنا بڑا دل تھا. الم نشرح لك صدرك، اتنا عجیب سفر. آقا فرماتے ہیں میں نے وہاں پر جنت المعوی کو دیکھا، بیت المعمور کو دیکھا، جس میں روزانہ 70,000 فرشتے آ کر عبادت کرتے ہیں. کتنے ہزار؟ اور فرمایا جو ایک بار آ جاتا ہے نا، ہم تو بیت اللہ میں کئی کئی بار جا چکے ہیں. اللہ ہم سب کو، ہماری آل اولاد کو بھی یہ نصیب فرمائے. ہمیشہ دل چاہتا ہے کہ جائیں، اللہ قسم بار بار دل چاہتا ہے جائیں. اور کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو اللہ نے بار بار وہاں کی حاضری نصیب فرمائی. ہم تو کئی بار جا چکے، جاتے رہے، مسلمانوں سب کی بات کر رہا ہوں، لیکن فرشتوں کی حالت یہ ہے، اتنی ان کی تعداد ہے، اتنی تعداد. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جو ایک بار فرشتہ بیت المعمور میں جاتا ہے، زندگی میں دوسری بار جانے کا موقع ہی نہیں ملتا، پھر اگلے کی باری ہوتی ہے، پھر اس سے اگلے کی باری ہوتی ہے، اس طرح چلتا نظر. اس کو دیکھا، پھر اللہ کے رسول نے جنت کو دیکھا. وہ جنت کے مناظر پھر انشاءاللہ بیان کریں گے. جہنم کی وادیوں کا معائنہ فرمایا، سود خوروں کو عذاب کیسا ہو رہا ہے یہ دیکھا، بدکاروں کو عذاب کیسا ہو رہا ہے اس کو ملاحظہ فرمایا، حرام کھانے والے، رشوت کھانے والے، ان کا عذاب کیا ہے وہ دیکھا، چغلی کرنے والے، غیبت کرنے والے، وہ جس طرح تانبے کے ناخنوں سے اپنے آپ کو نوچ رہے تھے اس کو دیکھا. آپ نے مختلف جرائم، مختلف گناہوں کی جو سزائیں تھیں ان کے مناظر کو جہنم کی وادیوں میں دیکھا، اور جنت میں آپ نے کیا مناظر دیکھے، اللہ اکبر، وہ بھی آپ نے تفصیلات بیان فرمائے. پھر اللہ سے ملاقات ہوئی، اللہ نے نبی پاک وہاں پہ بلایا جہاں تک نہ کوئی فرشتہ پہنچا، نہ کوئی پیغمبر پہنچا، نہ کوئی پہنچ سکے گا. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله منهم
بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات. فرما رسولوں میں اللہ نے الگ الگ فضیلتیں عطا کر کے ان کو بھیجا، کوئی کلیم اللہ، کوئی عیسیٰ روح اللہ. مگر فرمایا رفع وقت جو بات جو ہے فاطمہ کے بابا جان، فرمایا ان کے درجات منہم من کلم اللہ بعض کلیم اللہ وآتینا عیسی ابن مریم البینات اور بعض عیسیٰ روح اللہ، اور بعض کے درجات ہم نے سب سے بلند فرما دیے اور وہ بعض ہے محمد الرسول اللہ. فاطمہ تو زہرا کے بابا جان، حسنین کریمین کے نانا جان، ہم جیسے گناہگاروں کے ہادی و رہنما جناب محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ فرماتے ہیں فاوحا الی عبدہ ما اوحا، وہاں پھر رب نے حضرت پروفیسر سید ابوبکر غزنوی، سید بطل حریت مولانا سید محمد دو غزنوی رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادے، وہ یہاں پہ لکھتے ہیں فاوحا الی عبدی ما اوحا، رب نے اپنے محبوب کے ساتھ راز و نیاز کی باتیں کی جو رب نے پسند فرمائی، اور وہ راز و نیاز کی باتوں میں ریاست مدینہ کی بشارت اور ریاست مدینہ کے پورا نظام سسٹم، کن اصولوں پر معاشرہ تشکیل پائے گا وہ سب عطا کر. وہ اللہ نے 14 اصول سورہ بنی اسرائیل میں، کون سی سورہ؟ سورہ بنی اسرائیل، سورہ اسراء اس کا دوسرا نام. اللہ نے اس میں بیان فرمایا، سب سے پہلے اس میں فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. پہلا نظام، اس نظام کا پہلا اصول توحید باری تعالی، توحید. مل کے بولیں، زور سے بولیں، یہ مسلمانوں کا مشترکہ عقیدہ ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں، یہ مسلمانوں کا مل کے بولیں، جہاں کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، اللہ کی وحدانیت، اللہ کے سوا کائنات میں اور کوئی الہ نہیں ہے، یہ توحید. اللہ کو ایک ماننا، تنہا ماننا، یکتا ماننا، یہ پہلا اس کا اصول ہے. دوسرا اصول اختصار کے ساتھ، والدین سے محبت، والدین کی خدمت، یہ معاشرے کا حسن ہے. اس معاشرے میں، گھروں میں والدین کے وجود کو باعث برکت سمجھا جاتا ہے. کیا سمجھا جاتا ہے؟ اونچی بولو. اور وہ اسلامی معاشرہ نہیں ہوتا کہ جہاں گھروں سے والدین کو بوڑھا سمجھ کر، بوجھ سمجھ کر نکال دیا جاتا ہے. اولڈ ایج ہومز، یہ تو اس معاشرے میں ہو سکتے تھے کہ جو اللہ کے قرآن سے محروم معاشرے ہیں، جن کے پاس صحب معراج و اسراء جیسے پیغمبر موجود نہ تھے، صحب معراج و اسراء جیسے پیغمبر ہادی موجود نہ تھے. میرے پیغمبر نے تو معراج سے لا کر یہ ہمیں اصول عطا کیا کہ والدین کو تم نے اف تک نہیں کہنا،
تم نے اولڈ ایج ہومز بسا دیے، ان کو مارنا چاہیے تھے، ایسی اولاد کو درے مارنے چاہیے تھے حکومت وقت کو، جس گھر سے والدین کو نکالا تھا۔ الحمدللہ اسلامی نظریاتی کونسل میں ہم نے اس پہ کام کیا، الحمدللہ اگر وقت کوئی آیا اللہ لے کر آیا، اسلامی ریاست جو ہماری الحمدللہ یہ اسلامی ریاست ہے، پاکستان اسلامی ملک ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اگر ہم اس کے سارے اصول و ضوابط صحیح طور پر دینی بنانے میں کامیاب ہو گئے، اور ہوگا انشاءاللہ، یہ کام ہو رہا ہے، حکومت کروا رہی ہے، ریاست کروا رہی ہے، حکومتیں تو بدلتی رہتی ہیں، تو یہ ریاستی ادارے اپنا کام کر رہے ہیں انشاءاللہ الرحمن۔ ہم نے والدین کے حوالے سے قوانین کو بہترین بنانے پہ محنت کی ہے۔ کل بھی ہماری میٹنگ تھی، دو دن کی، میں رات ہی واپس آیا، لگے ہوئے ہم انشاءاللہ اس کام میں، اللہ پاک ہماری یہ محنت قبول فرمائے اور اس کو ثمرآور بنائے، ہمارے معاشرے اس کے فروٹ مل جائیں، اس کے ثمرات مل جائیں۔ تیسرا اصول وآتِ ذی القربی حقہ، اسلامی معاشرے میں صلہ رحمی ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے؟ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جاتا ہے، اختصار کر رہا ہوں، والمسکین جو پسماندہ طبقہ ہوتا ہے ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے، انہیں مہنگائی کی چکی میں اور پیس دیا جاتا ہے، منی بجٹ لا کر ان کی، وہ ہم یہ دیکھتے رہے کہ تم کوئی اشرافیہ کے اوپر پابندیاں لگاؤ گے کہ ان کی کٹوتیاں کرو گے، تم نے اس غریب عوام کا اور خون چوسا، یہ ظلم ہے، اللہ کی مخلوق پہ رحم کھائیے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا من لا یرحم لا یرحم، جو اللہ کی مخلوق پہ رحم نہیں کھاتا پھر اللہ ان پہ رحم نہیں کھاتا، غریبوں کا خون چوس کے ہم خوشحال نہیں ہو سکتے، ان پر ترس کھانے سے، ان کا خیال رکھنے سے، مہنگائی ختم کرنے سے ہم ترقی کر سکتے ہیں۔ مہنگائی ختم کیجئے، اللہ کی مخلوق پہ ترس کھائیے، یہ اصول زندگی، اصول ریاست ہے۔ وابن السبیل، اس ریاست میں جو مسافر ہوں گے ان کے ساتھ کیا ہوگا، کی ہوگا انہوں نے، ایک رات دے وچ 22,000 دی ٹکٹ ود گئی مسافراں واسطے، جن اللہ دے گھر جانا 22,000 دی ٹکٹ گھر آ چ ودی، ٹکٹ چ اور 22,000 روپیہ، اور اسلامی ریاست کیا ہے، اللہ ہمیں اسلام، معراج، معراج یہ کوئی یہ واقعہ سنانے کی غرض سے نہیں ہوتے، یہ اصول زندگی سیکھی جو اللہ نے وہاں سے ہمیں بھیجے، وہاں سے نبی پاک اللہ پاک نے زمین پر یہ پورا قرآن عطا کیا، لیکن اس کا وہ حصہ جو ریاست کو خوشحال بنانے کا تھا، جب اللہ نے وہ عطا کیا تو نبی پاک کو زمین سے اٹھا کر آسمانوں کے اوپر بولایا، اتنا بڑا نظام حیات، اتنا بڑا نظام زندگی، اور پھر آگے اصول عطا کیا، ولا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، اس معاشرے کے جو عوام ہیں، حکمران ہیں، وہ سب کے سب میانہ روی اختیار کرنے والے، فضول خرچی نہ کرنے والے، ہماری شادیاں دیکھ لیں، معاف کرنا، ہم سب اس میں شامل ہو چکے ہیں، پورے معاشرے کا بیڑا غرق ہوتا چلا جا رہا ہے، جو کچھ ہم اپنی شادیوں پہ کرنے لگے، حکومت نے کوشش کی، کل بھی ہمارے ایجنڈے میں تھا، کل بھی جہیز کے حوالے سے حکومت نے کوشش کی کہ غریبوں کے ساتھ بھی ان کی عزت کا معاملہ بھی ٹھیک رہے، انہوں نے برات کے کھانے پر پابندی لگا دی، لوگوں نے شور مچایا تو ایک ڈش کی اجازت دی، اور ہم نے ایک ڈش کے اندر بھی جو کچھ شامل کیا وہ بھی ایک مذاق ایک ڈش کے ساتھ، اور پھر صبر نہیں ہے، صبر پتہ نہیں کہاں سے ہم یہ تربیت لے کر آئے، اور ہم نے اس کی کسر پوری کرنے کے لیے مہندی کی تقریب شامل کر لی، کہ برات کے اوپر پابندی ہے، مہندی کے اوپر پابندی نہیں، اور جو کچھ ہم کر سکتے ہیں فضول خرچی وہ مہندی کے نام پر۔ تو یہ اصول زندگی میرے بھائیوں ہمارے نہیں تھے، یہ کسی اور کے تھے،
لوگ حیران ہوتے ہیں جہاں سے ہم جا کے بھیک مانگتے ہیں قرضے مانگتے ہیں وہ حیرت سے دیکھتے ہیں کہ ہمارے حکمرانوں کا طرز زندگی جو ہم قرضے دینے والے وہ سادہ ہے اور جو بھیک مانگنے کے لیے آئے ان کا ذرا طرز حیات دیکھیں وہ خود ہماری باتیں بناتے ہیں کتنے واقعات ایسے ہمارے علم اور نوٹس میں ہیں تو اس لیے ہمیں سب میں من حیث القوم میانہ روی اختیار کرنا ہے سادگی کی زندگی اپنائی ہے یہ اصول زندگی یہ معراج کی رات اللہ نے اپنے محبوب پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی اور اولاد کو قتل کرنا یہ جہلیت کے دور کی باتیں تھی اور اس بنیاد پہ قتل کرنا کہ کھائیں گے کہاں سے اللہ پاک نے فرمایا یہ کام تمہارا نہیں ہے یہ کام عرش والے کا کام ہے اللہ کے اصول اور اللہ کے قانون سے مت ٹکراؤ لیکن اس کا یہ بھی معنی نہیں ہے کہ ہم بچے پیدا کریں میرا آفتاب اقبال کے ساتھ ایک پروگرام تھا اسی حوالے سے وہ میری زندگی کے جتنے بھی الحمدللہ پروگرام ان میں جو اچھے بہت ہی شاہکار سارے الحمدللہ اچھے پروگرام تھے وہ سننے والا کبھی سنے لاکھوں لوگوں نے اس کو سنا ہے اس حوالے سے انشاءاللہ آپ کو وہاں سے بڑی تفصیلات ملیں گی ولا تقربوا الزنا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا اسلامی معاشرے میں بدکاری اور بے حیائی نہیں ہوتی یہ معاشرہ نہیں ہوتا چونکہ جہاں بے حیائی پھیلتی نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا وہاں اللہ پانچ قسم کے عذاب بھیجتا ہے کتنے قسم کے اور میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں بعض اوقات مجھے پانچوں کو پانچے نظر آتے ہیں اب اس کی تفصیل نہیں ہے وقت نہیں تفصیل بیان کرنا ہے اللہ ہمارے معاشرے کو پاکیزہ معاشرہ بنائے اللہ ہمیں اس معاشرے کو پاکیزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس بے حیائی کی وجہ سے ہمارا فیملی سسٹم خاندانی نظام کمزور ہوگا یہ فیملی سسٹم کمزور ہوگا کل ہی ایک وفد آیا تھا بیرون ملک سے ہماری کونسل میں بہت بڑے تعلیمی یعنی ماہرین قسم کے لوگوں بلائے گئے تھے اور انہوں نے ایک بہت ترقی یافتہ ملک کی جیل کی ہمیں بات کل سنائی کہ وہاں 20ویں فلور پر ایک جیل ہے اور اتنی بلند بنانے کی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ تھی کہ وہاں وہ سارے قیدی تھے کہ جن کے باپ وہ معلوم نہیں اور وہ معاشرے سے پھر انتقام لیتے ہیں ولدیت معلوم نہیں ہم ایسا معاشرہ انشاءاللہ پاکستان میں نہیں بنے گا انشاءاللہ کہہ دیں انشاءاللہ بے حیائی کی روک تھام ہم سب کا فرض ہے من حیث القوم ہم نے اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنا ہے اور آخری بات وہاں پہ قتل و غارت نہیں ہوتی اللہ پاک ہمارے معاشرے کو پرامن بنائے اللہ اس کو خوشحال بنائے وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ وہاں یتیموں کے حقوق کی نگہداشت کی جاتی ہے اپنی چچا تایا اٹھ کر اپنے عزیز و اقارب اٹھ کر یا ساتھ والے پڑوسی اٹھ کر یا مافیا بن جاتے ہیں کمزوروں کی جائیداد کے اوپر قبضہ کرنے والے فرمایا ایسا معاشرہ نہیں ہوتا وہ ظلم نہیں ہوتا بالکل جو کمزور طبقات ہیں ان کے بھی حقوق کی نگرانی اور نگہبانی کی جاتی ہے اللہ ہمیں معراج کے اس سبق کو یاد کرنے سمجھنے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے